عن عامر ابن ربیعہ رضی اللہ تعالی عنہ قال رأیت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ما لا احصی یتسوک وهو صائم رواہ الترمذی و ابو داود. حضرت عامر بن ربیعہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں نے ان گن مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو روزہ کی حالت میں مسواک کرتے ہوئے دیکھا. اس حدیث پاک کو امام ترمذی اور امام ابو داؤد نے روایت کیا ہے. حدیث پاک کا مفہوم یہ ہے کہ روزے کی حالت میں مسواک کرنا بلا کراہت جائز ہے, اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے روزے کی حالت میں مسواک کرنا جائز ہے, چاہے وہ مسواک خشک ہو یا تر ہو, زوال سے پہلے ہو یا بعد میں ہو, اس میں کوئی کراہت نہیں ہے.